बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जी सैयद मनव्वर नकवी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और प्रोग्राम हमारा गिरदोनवा। और आज इस प्रोग्राम में मेरे साथ हैं जनाब चौधरी साजिद महमूद साहब, मेंबर पंजाब असम्बली। और जैसा कि आपको पता है कि 2 दिन पहले उनका नोटिफिकेशन हुआ और ये एक दरीना मुतालबा था इस इलाके का, और जो चौधरी साहब ने पिछले 2-3 साल से ये कोशिश में लगे हुए थे और बिलाखिर तहसील दौलताला का नोटिफिकेशन हुआ और तहसील दौलताला की बुनियाद इन्होंने रखी। तो सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि दौलताला तहसील का नोटिफिकेशन आपने 2 दिन पहले जनाब सीएम पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब से वसूल किया। आप इस सिलसिले में हमारे नाजरीन को तफसीलात बताएं कि दौलताला तहसील के क्या फ़ायदे होंगे और ये आपने पिछले 2-3 साल से जो एफ़र्ट कर रहे थे ये कैसे आपने कामयाबी हासिल की। बहुत शुक्रिया साहब, खैर मुबारक। सबसे पहले तो मैं अपने इस पूरे इलाके को मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये तहसील शाह साहब ये आज का इशू नहीं था, ये तकरीबन 30-35 साल से तहसील दौलताला और ज़िला गुजर खान का एक इशू चल रहा था। और इससे पहले हमारे इधर गुजर खान में तकरीबन 2-3 इलेक्शन हुए हैं जिसमें तहसील दौलताला और ज़िला गुजर खान के नाम पर वोट लिए गए और उस पर कामयाबियाँ हासिल की गई। और इसके बाद अफसोस के साथ मैं कहूँगा कि उस पर बाद उन्होंने कोई काम नहीं किया। तो मैं अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरा कोई इलेक्शन कैंपेन में मेरा ये वादा भी नहीं था इलाके के साथ कि मैं दौलताला को तहसील बनाऊँगा, लेकिन ये मेरा इलाका है, ये लोगों की ज़रूरत है। इस तहसील के बगैर मैं समझता हूँ कि हमारा ये अगला इलाका जो है सैयद यूनियन कौंसिल और इधर ये बड़े दूर से लोग गुजर खान जाते थे उनकी सहूलत के लिए और अपने इलाके की तमीर तरक्की के लिए हमने डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी की एक नई तहसील बनाई है। और तहसील के मैं समझता हूँ ये फ़ायदे ही फ़ायदे हैं जी। कारोबार, दुकानदारों का कारोबार बढ़ेगा, तरक्की का एक नए दौर का आगाज़ होगा जी, नए दौर का आगाज़ होगा। अब कारोबार बढ़ेगा, लोगों को इधर आने जाने की सहूलत होगी, इलाका तमीर और तरक्की करेगा। और मैं समझता हूँ कि ये इसको 10-20-25 साल पहले बन जाना चाहिए था, लेकिन लोगों के साथ सिर्फ वादे किए गए हैं, फ्रॉड किया गया है, तो उन्होंने बनाया नहीं है। अमली तौर पर वो कुछ करने के काबिल नहीं थे, उन्होंने किया नहीं है। तो हमने अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं हम कामयाब हो गए हैं इसमें। अच्छा, सोशल मीडिया पर जब पिछले 2 दिनों में जब तहसील का नोटिफिकेशन आया तो जहाँ बहुत सारे लोगों ने खुशी का इजहार किया, कुछ लोगों की तरफ से ये एक आप समझें कि सवाल थे कि शायद पंजाब असम्बली के टूटने के बाद इस नोटिफिकेशन के ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होगा और जो ऑफिस बनाने हैं, या मेरी मालूमात के मुताबिक 1 अरब रुपया भी इसके लिए रख दिया गया है कि ताकि फौरी तौर पर अगले 3 माह में इसके ऑफिस भी बन जाएं। तो आप क्या समझते हैं कि इसमें कोई रुकावट आएगी या ये नोटिफिकेशन जो है वो इसकी इम्प्लीमेंट हो जाएगा? मैं समझता हूँ जी कि आप फेसबुक में देखें, कोई मुझे 2-4 बंदे के अलावा मुझे एक बंदा भी ऐसा नहीं मिला इस पर कि जिसने ये कहा हो कि ये तहसील जो है जी ये बोगस है, ये वैसे इलेक्शन लड़ने के लिए इन्होंने ये एक शोशा छोड़ा है। पूरा इलाके का हर बंदा इस पर खुश है। 2-4 बंदे वो हैं इस किस्म के, वो टाउट होते हैं किसी सियासी पार्टी के, जो ये अज़म नहीं कर सकते हैं कि तहसील बन गया, उनको अपनी पार्टी का सियासी नुकसान नज़र आ रहा, तबाही नज़र आ रही है। शाह साहब ये तहसील बन चुकी है, इसका नोटिफिकेशन हो गया। दुनिया की कोई ताकत आगे हमारी हुकूमत आए, हम आएँ या ना आएँ, इस तहसील को कोई रोक नहीं सकता है। और इंशाअल्लाह ताला इसका 1 अरब रुपया भी जारी हो गया। और अगर हमारी हुकूमत आज रहती तो मैं 1 महीने 2 महीने के अंदर अंदर मैं सब दफार जान लेके आता। अगर हमारी हुकूमत अब बुरी आ गई तो फिर तो सारे काम ठप हो जाएंगे, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जब हमारी हुकूमत आएगी तो असा इंशाअल्लाह ताला हम 1 महीने के अंदर अंदर सारे यहाँ अपने ऑफिस लेके आएंगे। ये पहले भी ऐसे होता रहा, जितने काम हम शुरू करते हैं पहले चंद लोग कहते हैं जी ये फ्रॉड है, ये धोखा है, ये झूठ है, उसके बाद वो खुद ही देखकर शर्मिंदे होते हैं। इंशाअल्लाह जो लोग आज ये कह रहे हैं कि ये सारा वैसे ही बोगस काम है, इंशाअल्लाह ताला 2-3 महीने के बाद मेरा ख्याल है इसकी एक वजह यह भी कि माजी में जब हुकूमतें तब्दील होती हैं तो वो जो तरक्याती काम जारी होते हैं किसी एक गवर्नमेंट के तो वो रुक जाते हैं, तो शायद लोगों के जहनों में ये है। लेकिन ये चूँकि एक नोटिफिकेशन है जो अप्रूवल कर दी है सीएम पंजाब ने, तो इसके मतलब थोड़ी सी मज़ीद वजाहत करें। दुनिया का एक काम नहीं रुकता जिसका नोटिफिकेशन हो जाए और वर्क आर्डर जारी हो जाए। वो काम वही रुकते हैं जो होते नहीं, उसमें डिले हो सकती है लेकिन रुक नहीं सकता। वो वही काम रुकते हैं जो पीछे होते ही नहीं है।
وہ آ کے عوام کو سبز باغ دکھاتے ہیں ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا یہ کر دیا وہ کر دیا. وہ کام نہیں ہوتے ہیں. جس کا ورک آرڈر جاری ہو جائے, جس کا نوٹیفکیشن جاری ہو جائے, اس کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی ہے. میں آپ کے ساتھ یہ وعدہ کرتا ہوں کہ یہ تحصیل انشاءاللہ تعالیٰ 1000% بن چکی ہے. اس کو کوئی مائی کا لال چیلنج نہیں کر سکتا ہے. ویسے اب فیس بک کی ضرورت اگر بننے کی کوشش کرتا ہے وہ سارا دن جو ہے وہ پوسٹیں لگاتا رہے, اس کا میرے پاس کوئی علاج نہیں ہے. اچھا چوہی صاحب, بہت سارے لوگ اس حوالے سے بھی کچھ لوگوں کنفیوز ہیں کہ تحصیل دولتالہ کے قیام کے بعد جو گجر خان ضلع تھا وہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ اب بننا ممکن نہیں رہا. تو اس کے متعلق تھوڑی سی سننے والوں کو سر میں گزارش کرتا ہوں, جو پہلے انہوں نے سٹینڈ لیا نا جی, انہوں نے لیا صرف لوگوں کو ووٹ لینے کے لیے. عملی طور پر ان لوگوں نے کام ہی نہیں کیا. اگر وہ عملی طور پر کام کرتے, ان کی نیت ٹھیک ہوتی تحصیل ضلع بنانے کی, تو وہ سب سے پہلے تحصیل بنواتے. ہم نے بھی پہلے کوشش کی ہے, سٹینڈ لیا کہ ضلع گجر خان بناؤ, لیکن ہمیں یہ بتایا گیا کہ آپ کے پاس پلاٹ ہے ہی نہیں ہے, آپ مکان کس طرح بنائیں گے؟ سب سے پہلے اپنا پلاٹ تو لینا, اس کے اوپر مکان بنائیں گے. گجر خان کے پاس تحصیل ہے ہی نہیں تھی. جس ضلع کے پاس تحصیل نہ ہو ضلع کیسے بن سکتا ہے؟ آج اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے دولتالہ تحصیل بن گئی ہے. ایک تحصیل پر ضلع بن سکتا ہے. اگر 2 تحصیلیں ہو جائے تو اور زیادہ ایزی ہو سکتا ہے. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ ہماری یہ تحصیل بن گئی ہے دولتالہ. انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایک تحصیل کا اگر اللہ نے ہمیں موقع دیا تو ایک تحصیل اور بنوائیں گے. اس کے بعد تو ہمارا ضلع بہت ایزی بنے گا. ضلع کی بنیاد میں نے رکھی ہے, ضلع کی بنیاد رکھ چکے ہیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ. اب ضلع بنوانا کوئی مشکل نہیں ہے, تحصیل بنوانا سب سے زیادہ مشکل تھا. یہ سب بوکس باتیں تھیں, تقریریں تھیں, انہوں نے کام ہی نہیں کیا. اگر یہ کام سیریس ہو کے کرتے تو یہ بھی سب سے پہلے تحصیل بنواتے. تحصیل کے بغیر ضلع بن ہی نہیں سکتا ہے. انشاءاللہ اب وہ ضلع بنے گا گجر خان. تو مطلب سننے والوں کو یہ خوشخبری ہم دے سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں گجر خان میں ایک اور تحصیل کا قیام بھی عمل میں لایا جائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور تحصیل بھی بن جائے گی. اگر نہ بھی بنے, تلہ گنگ ایک تحصیل پر ضلع بنا, ایک تحصیل پر. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دولتالہ تحصیل بنا دیا. اس کے بعد ہم ایک تحصیل پر اپنا ضلع بنوا سکتے ہیں. میں سلام پیش کرتا ہوں جو ریاض صاحب کو, انہوں نے مجھے فون کر کے مبارک دیا. اس نے کہا آج چودھری ساجد آپ نے ضلع کی بنیاد جو ہے نا رکھ دیا انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے بعد ضلع کا نمبر ہے گجر خان کا. اگر دولتالہ تحصیل نہ بنتی ضلع کسی صورت گجر خان نہیں بن سکتا تھا. یہ بنیاد ہے ضلع کی. چوہی صاحب, اسمبلی جو ہے وہ ڈیزالو ہو گئی ہے, آنے والے وقت میں نئے الیکشن ہوں گے, تو فیوچر میں تحصیل دولتالہ کا ایک بہت بڑا سٹیپ آپ نے لیا. ایک بہت میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پر ایک بہت بڑا کام تھا, بہت بڑا کارنامہ ہے آپ کا. لیکن اس کے علاوہ آپ کے کیا ایجنڈے پہ ہے کہ اگر فیوچر میں آپ دوبارہ کامیاب ہو کے آتے ہیں اور آپ کی حکومت بنتی ہے تو مزید گجر خان میں اور دولتالہ تحصیل میں آپ کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ سر گزارش یہ ہے جی, اگر گجر خان کو دیکھیں نا, گجر خان میں ہوا کیا ہے. ہمارے علاقے ابھی بھی کچھ خالی ہیں جہاں کالج نہیں ہے. سب سے بڑا مسئلہ ہے شاہ صاحب ہمارے پاس یونیورسٹی کا. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم ابھی تک اب گجر خان میں یونیورسٹی نہیں لا سکے. ہمارے یہاں وزیر اعظم بھی رہے ہیں, بڑے بڑے اپنے آپ کو بڑے بڑے طاقتور ایم پی اے اور ایم این اے اور پارلیمانی سیکرٹری جو کلواتے تھے, وہ آج تک یونیورسٹی کا کام انہوں نے سٹینڈ لیا ہی نہیں. ہم نے یونیورسٹی کا سٹینڈ لیا لیکن ہم اس کو بنوا نہیں سکے, اس میں ہم ناکام ہو گئے ہیں. کیونکہ ایک یونیورسٹی انہوں نے دینی تھی ڈویژن پنڈی میں, تو ڈویژن پنڈی میں جب چکوال کا نمبر آیا تو چکوال جو ڈسٹرکٹ تھا اس لیے اس کا میرٹ بن گیا, ڈسٹرکٹ میں انہوں نے دینی تھی. اس کے بعد ہمارا نمبر تھا. اب ہماری حکومت ختم ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں سخت ضرورت ہے ضلع گجر خان بنانا ہم نے, اور اس کے بعد یونیورسٹی بنانی ہے. ہمارے علاقے میں بہت کام ہے. ہمارے دیہی علاقے میں جا کے دیکھیں کوئی اسپتال نہیں ہے, کوئی اچھا کالج نہیں ہے, کوئی اچھے اسکول نہیں ہے. یہ پورا گجر خان کھنڈراٹ ہے, کھنڈراٹ. ہم نے بے پناہ کوشش کی مسائل حل کرنے کی, لیکن بہت سارے کام کرانے کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں ابھی تک ہم 10% بھی کام نہیں کرا سکے ہیں. 90% تو ہماری گجر خان کے مسائل باقی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا, اگر 5 سال ہمارے یہ بھی پرامن طریقے سے لگ جاتے تو ہم شاید اس سے بہت زیادہ کام کرواتے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ٹرینڈ میں ہم یونیورسٹی اور ضلع گجر خان کا سٹینڈ لیں گے. باقی گلی نالی روٹین کے کام ہے یہ ہوتے رہیں گے. ہمارے دل کی جو آواز ہے جو ہم چاہتے ہیں وہ یونیورسٹی اور ضلع گجر خان چاہتے ہیں. بہت شکریہ چوہی صاحب. اور جیسا کہ آپ نے سنا کہ چوہی صاحب نے ایک اور خوشخبری دی کہ اگر مجھے دوبارہ موقع ملا تو انشاءاللہ گجر خان کو ضلع اور ایک یونیورسٹی کا تحفہ میں دوں گا.
اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.